بلوچستان کے شہر ضلع واشو کے سب تحصیل ناگ سے ہمارے گدروشیا پوائنٹ کے نمائندہ شیر جان ساسولی کی رپورٹ کے مطابق سب تحصیل ناگ کے دیہاتی گلی ملا محمد اکبر گشتری دمبن کے علاقے گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول کلی ملا محمد اکبر گشتری دمبن اسکول کی بندش کے حوالے سے چیئرمین میر عبدالصمد مینگل، مولانا ضیاء الرحمان مینگل، میر محمد ہاشم ریکی، میر عبد المجید ریکی، میر عبدالسلام ریکی، نعیم ریکی، نورا ریکی، شادی خان ریکی، شبیر احمد ریکی، عبدالقسیم ریکی، محمد عارف ریکی، سال محمد ریکی، عبدالکریم ریکی اور دیگر نے کہا ہے کہ پچھلے چار مہینے سے گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول کلی ملا محمد اکبر گشتری دمبن میں ٹیچر ڈیوٹی سے غائب ہے اور بچوں کی تعلیم متاثر ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تعلیم ہمارا بنیادی حق ہے، یہی بچے اگر تعلیم سے دور رہے تو مستقبل میں منشیات اور دیگر برائیوں کی طرف قدم اٹھائیں گے، لہٰذا نگراں وزیر اعلیٰ بلوچستان وزیر تعلیم بلوچستان سے اپیل کرتے ہیں کہ اسکول کے لیے بلڈنگ کی منظوری دے کر ایجوکیشن آفیسر واشوک ڈپٹی کمشنر گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول کلیم اللہ محمد اکبر گشتری دمبن کے ٹیچر کو ڈیوٹی کا پابند بنایا جائے۔ مزید دلچسپ معلومات اور خبروں سے آگاہ ہونے کے لیے گدروشیا پوائنٹ فیس بک پیج، انسٹاگرام، ٹویٹر کو فالو اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ بیل آئیکن بٹن دبانا نہ بھولیں۔